Kindly recite Surah Fatiha for the grandfather of Meherban Ali, Sayyid Hussain Shah Shamsi Sabzwari Tabrizi. 10 मुहर्रम के दिन जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथी असहाब औलाद शहीद होने लगे, जनाब अब्बास बार बार इमाम हुसैन की खिदमत में आते हैं और दस्ते अदब को जोड़ के अर्ज करते हैं, ऐ मेरे मौला, इन कूफियों और शामियों की क्या औकात कि आपका पानी बंद करें, आपकी औलाद को कत्ल करें, मुझे इजाजत दें इस फौज यजीद को असर से पहले फिन्नार कर दूं। इमाम हुसैन ने फरमाया, अब्बास, मेरे नाना ने मुझे कहा था कि तेरे खून से इस्लाम बचेगा। लोगों ने खैबरो, खंदको, बदरो, ओहद में बनी हाशिम की शुजाअत देखी है, लेकिन करबला में बनी हाशिम का सब्र देखेगी। अब्बास, सब्र करो। जनाबे अब्बास अपनी वफा को आंखों में थमाए देखते रहे और लाशें उठाते रहे। इतनी देर में नन्हे नन्हे हाथ लेके बीबी सकीना जनाबे अब्बास के पास आई और कहने लगी, चाचा अब्बास, 3 दिन गुजर गए, मैंने पानी नहीं पिया। चाचा, मैं सबकी प्यास देख के सब्र करती रही, अगर असगर को पानी ना मिला तो वो तड़प तड़प के मर जाएगा। चाचा अब्बास, थोड़ा सा पानी लेके आए ताकि मैं असगर को पिलाऊं, शायद मेरा असगर चंद दिन और जिंदा रह जाए। बस ये कहना था। जनाबे अब्बास की आंखें नम हो गईं। नन्ही शहजादी को लेके इमाम हुसैन की खिदमत में आए और अर्ज करने लगे, ऐ मेरे आका, आपने सुबह से अब तक मुझे जंग की इजाजत तो ना दी, लेकिन इन बच्चों की प्यास मुझसे अब नहीं देखी जाती। या तो दुआ करें मैं मर जाऊं, या तो मुझे इजाजत दे ताकि मैं नहर से इनके लिए पानी लेके आऊं। इमाम हुसैन ने फरमाया, अब्बास, अगर इजाजत लेनी है तो जाओ अपनी बहन ज़ैनब के खैमे में, अगर वो तुम्हें इजाजत देती है तो पानी लेने चले जाना। जनाबे अब्बास बीबी सकीना को लेके जैसे एक नौकर बैठ जाता है, वैसे ही बीबी ज़ैनब के खैमे के बाहर बैठ गए। बीबी सकीना को कहा, सकीना जाओ, मेरी आकाज़ादी से कहे उनका गुलाम आया है। बीबी सकीना बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को लेके जैसे ही खैमे के दर पे आई, जनाबे अब्बास ने दस्ते अदब को जोड़ के अर्ज किया, ऐ मेरी आकाज़ादी, मुझे इजाजत दें ताकि मैं नहर से पानी लेके आऊं, सारे बच्चे तड़प रहे हैं, मेरी शहजादी, मुझे इजाजत दें। बस ये कहना था। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा रोने लगी। जनाबे अब्बास ने दस्ते अदब को जोड़ के अर्ज किया, ऐ मेरी आकाज़ादी, अगर मुझसे कोई गुस्ताखी हुई हो तो माफ कीजिएगा। बीबी ज़ैनब ने फरमाया, अब्बास, तुमसे गुस्ताखी नहीं हुई, मुझे अपने बाबा का जमाना याद आ गया। मेरे बाबा ने कहा था, ज़ैनब, एक वक्त आएगा जब तुम्हें कैदी बनाया जाएगा, तुम्हें रस्सियों में कैद करके बाजारों में फिराया जाएगा, बेपर्दा करके तुम्हें पत्थर मारे जाएंगे। तो मैं कहती थी, बाबा, जिसका अब्बास जैसा भाई हो वो बाजारों में कैसे जाएगी? अब्बास, आज मुझे पता चल गया कि मैं बाजारों में भी जाऊंगी, मैं कैदी भी बनूंगी, मुझे पत्थर भी मारे जाएंगे। बस जनाबे अब्बास को इजाजत मिली। जनाबे अब्बास ने मश्क और अलम को थामा और मैदान की तरफ रवाना हुए। जैसे ही बनी हाशिम का चांद नहरे फरात की तरफ बढ़ा, फौज यजीद में कोहराम बर्पा हो गया। सब कहने लगे कि हुसैन के खेमों तक अगर पानी पहुंच गया तो इन पे फतेह हासिल करना नामुमकिन होगा। रोको अब्बास को। जनाबे अब्बास शेर की तरह वार करके चीर के सबको नहरे फरात आ पहुंचे। फरात पे कब्जा किया, मश्क को भरना शुरू किया। जनाबे अब्बास पानी भरते रहे। अपने घोड़े को देखा तो वो हसरत की निगाह से जनाबे अब्बास को देख रहा है। तो गाजी अब्बास ने कहा, ऐ मेरे घोड़े, तू भी मेरी तरह 3 दिन का प्यासा है, पानी क्यों नहीं पीता? इतने में घोड़ा रोने लगा और रो रो के अपनी जबान में कहने लगा, ऐ मेरे आका, मुझसे ज्यादा तो आप प्यासे हैं, पहले आप पानी पिए, उसके बाद मैं पानी पीऊंगा। बात जब यहाँ तक पहुँची, जनाबे अब्बास ज़ारो कतार रोने लगे और कहने लगे, ऐ मेरे घोड़े, तू अपने आका के बगैर पानी नहीं पीता, जरा ये तो सोच, मेरा आका हुसैन 3 दिन से प्यासा है, उनके बच्चे प्यासे हैं, अगर मैं पानी पी लूंगा तो हुसैन की माँ को क्या मुंह दिखाऊंगा। बस मश्क भरती रही। जनाबे अब्बास के हाथों को पानी लगा। जैसे ही जनाबे अब्बास के बाजू पानी में जाते हैं,
جناب عباس کہتے ہیں اے میرے اللہ، ان ہاتھوں کو پانی حسین کے بچوں سے پہلے پہنچا ہے، جب میں حسین سے ملوں یہ ہاتھ میرے ساتھ نہ ہو۔ بس شہنشاہ وفا مشق کو بھر کے علم کو لے کے خیمے کی طرف بڑھتے ہیں۔ فوج یزید میں ہلچل مچ گئی، ہر کوئی یہ کہنے لگا جو قریب جائے گا وہ فنار ہوگا، دور دور سے تیر چلاؤ، بھالے پھینکو، نیزے پھینکو، کچھ بھی ہو جائے، بس پانی خیمے تک نہ جائے۔ بس ہزاروں تیر جناب عباس پہ چلا دیے۔ جناب عباس تیز تیز خیموں کی طرف بڑھنے لگے، بس ایک امید تھی، کچھ بھی ہو جائے بس سکینہ تک پانی پہنچے۔ بس اتنے میں کسی ظالم نے جناب عباس کے بازوؤں کا نشانہ لیا، ایک بازو پہ تیر لگا، جناب عباس کا ایک بازو قلم ہو گیا۔ جناب عباس مشق و علم دوسرے بازو میں تھامے تیز تیز خیموں کی طرف جا رہے ہیں۔ کسی ظالم نے دوسرے بازو کا نشانہ لیا، جناب عباس کا دوسرا بازو بھی قلم ہو گیا۔ جناب عباس نے مشق اور علم اپنے دانتوں میں سنبھالا اور تیز تیز خیموں کی طرف جا رہے ہیں۔ اتنے میں کسی نے جناب عباس کے چہرے کا نشانہ لیا اور ایک تیر جناب عباس کی آنکھ میں آ لگا۔ بس جناب عباس ابھی چل ہی رہے ہیں، کسی ظالم نے مشق کا نشانہ لیا، بس مشق کو تیر لگنا تھا، پانی بہنے لگا۔ جناب عباس بہتے ہوئے پانی کو دیکھ کے نا امید ہوتے ہیں۔ اتنے میں کوئی ظالم جناب عباس کے سر پہ وار کرتا ہے، جناب عباس گھوڑے کی زیر سے زمین پہ آتے ہیں۔ وہاں خیموں میں امام حسین اور بی بی زینب دور سے جناب عباس کے علم کو دیکھ رہے ہیں کہ علم کبھی دائیں علم کبھی بائیں۔ جب علم گرنے لگا تو بی بی زینب نے کہا اے اللہ، آج ان ظالموں نے اسلام کا پرچم گرا دیا ہے، اے میرے اللہ ایسی قوم بنا جو غازی کا پرچم بلند کرے، اسلام کا پرچم گھر گھر لگائے۔ مولا حسین نے جیسے ہی علم کو گرتے ہوئے دیکھا، دوڑتے ہوئے جناب عباس کے پاس گئے۔ جیسے ہی قریب جاتے ہیں جناب عباس کے سر مبارک کو اپنی گود میں رکھتے ہیں۔ اتنی دیر میں جناب عباس عرض کرتے ہیں اے میرے آقا، مجھے معاف کرنا، میں نے کوشش تو بہت کی لیکن سکینہ تک پانی نہ پہنچا سکا۔ امام حسین نے فرمایا عباس، اللہ کی مرضی ہے کہ ہم پیاسے مارے جائیں تاکہ ہماری پیاس کو قیامت تک یاد رکھا جائے۔ جناب غازی عباس نے کہا اے میرے مولا، میں نے زندگی میں آپ کو کبھی کوئی تکلیف نہیں دی، اگر آپ کی اجازت ہو تو آج کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ امام حسین نے رو کے کہا عباس مانگ میرے بھائی، کیا چاہیے؟ جناب عباس نے فرمایا اے میرے آقا، میں نے اپنی والدہ سے سنا تھا کہ جب میں پیدا ہوا سب سے پہلے آنکھیں کھول کے آپ کی زیارت کی۔ اے میرے آقا، آج میں یہ جہان چھوڑ رہا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ آخری وقت میں بھی آپ کی زیارت کروں، لیکن میرے مولا، میری ایک آنکھ میں تیر لگا ہے اور دوسری آنکھ میں خون بھرا ہے۔ میرے آقا، اگر آپ کو تکلیف نہ ہو تو میری آنکھ سے خون صاف کریں تاکہ میں آپ کی زیارت کر سکوں۔ امام حسین نے جناب عباس کی آنکھ سے خون صاف کیا۔ جناب عباس نے جی بھر کے اپنے آقا حسین کی زیارت کی۔ ابھی زیارت کر ہی رہے تھے، امام حسین نے فرمایا عباس، میری بھی ایک خواہش ہے۔ جناب عباس نے فرمایا جی میرے آقا، حکم کریں۔ امام حسین نے فرمایا عباس، بچپن سے لے کے آج تک کبھی تم نے مجھے آقا کہا، کبھی مولا کہا، کبھی سردار کہا، کبھی سید کہا۔ عباس، آج میں یہ چاہتا ہوں کہ تم مجھے بھائی کہہ کے بلاؤ۔ بس یہ سننا تھا۔ جناب عباس رونے لگے اور روتے روتے مدینے کی طرف منہ کیا اور کہا اے میری ماں، دیکھ آج ہماری آقا زادی کا بیٹا کیا کہتا ہے، کہاں فاطمہ کا بیٹا، کہاں کنیز کا بیٹا۔ بس یہ کہتے کہتے جناب عباس نے امام حسین کے قدموں پہ سر رکھا اور امام حسین نے فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سلام ہو شہنشاہ وفا جناب عباس علمدار پر، جناب عباس علمدار پر، جناب عباس۔ جو مومنین کرب و بلا جا کر امام حسین علیہ السلام کی قبر مبارک کو دیکھ نہیں پا رہے، بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی غریب بیٹے کا پرسہ ان کو دے نہیں پا رہے، تو ان کے لیے سندھ میں امام حسین علیہ السلام کی قبر مبارک کی مٹی رکھی ہوئی ہے تاکہ وہ آئیں
اور ایک غریب ماں کو اس کے غریب بیٹے کا پرسہ دے۔ اس امام بارگاہ پہ پہلی محرم سے لے کے 10 محرم تک امام حسین کی سبیل اور امام حسین علیہ السلام کا نیاز مومنین کو کھلایا جاتا ہے۔ جن مولا کے چاہنے والوں کے توسط سے یہ نیاز برقرار ہے، ان میں کاظم مرزا، عرفان الطاف، نجیب علی، ذاکر حسین، عباس علوی اور محب علی شامل ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ ان مومنین کی صحت اور ان کے رزق میں برکت کے لیے دعا کریں، اور اللہ پاک سے التجا ہے کہ اللہ ان مومنین کی ہر دعا اپنی دربار میں قبول کرے۔ اور آپ سے ایک گزارش اور ہے کہ ان مرحومین کے لیے سورہ فاتحہ پڑھیں۔ مرزا ممتاز علی بیگ، محمد خان، سرور بیگم، رضیہ بی بی، آفاق حسین، رخسار حسین اور اہل ہوری کے لیے